تین سال ہو گئے میں ایک ہی دعا مانگ رہا ہوں، ہر طریقہ ہر عمل کیا ہے مگر کچھ نہیں ہوا، نفلی روزے رکھے، تہجد میں دعا مانگی لیکن قبول نہیں ہوئی۔ تو میں تو صرف تین سال ہوئے ہیں نا، حضرت یعقوب کو تو 60 سال لگ گئے، وہ تو نبی تھے، پیغمبر تھے، یہ کیا ہے کہ 3 سال گزر گئے جب اللہ چاہے۔ یہ بھی قبولیت ہے کہ خدا تمہیں توفیق دیتا ہے دعا مانگنے کی، مانگتے رہو۔ فجر کے بعد جو آپ کا عربی زبان میں درس ہوتا ہے وہ نیچے ہوتا ہے، اسی گیٹ نمبر 74 سے آگے۔ توبہ کرنے سے گناہ کبیرہ معاف ہو جاتا ہے۔ میں نے حالت احرام میں بیوی کو بغیر شہوت کے بوسہ دیا، دم تو نہیں ہے، شہوت کے بغیر بوسہ دینے کا کیا مطلب ہے؟ خوشامد کر رہے تھے، یہ شہوت ہی تو تھی نا، تم بوسہ جو دے رہے ہو، گناہ ہے، استغفار کرو، دم کوئی نہیں۔ اللہ کا شکر کیسے ادا کریں؟ نمازیں پڑھیں، قرآن پڑھیں، صدقہ و خیرات کریں، سبحان اللہ الحمدللہ کا ورد رکھیں، استخارہ 2 رکعت نماز پڑھ کے دعا استخارہ 3 دفعہ کریں۔ شوہر اور بیوی میں محبت پیدا ہو تو یا لطیف ہو یا ودود اللہ کے نام ہے، یہ پڑھ کے دعا کیا کریں۔ شوہر اگر ہوٹل میں ہے تو بیوی حرم میں رات اکیلی آ سکتی، اگر شوہر اجازت دے تو آ سکتی۔ ماں باپ کی مرضی کے خلاف لڑکے اور لڑکی نے بھاگ کے شادی کی، علماء حنابلہ کے نزدیک نکاح ہی نہیں ہوا، چونکہ لا نکاح الا بولی، ولی کے بغیر نکاح نہیں ہوتا، ایک حدیث مبارک ہے۔ شیطان حرم میں آ سکتا ہے؟ کیوں نہیں آ، تم جو آئے ہوئے ہو، تو شیطان جنوں میں ہوتا ہے، انسانوں میں بھی ہوتے ہیں، تم آ سکتے تو وہ بھی آ سکتا ہے۔ میں نے بیت المقدس دیکھا ہے الحمدللہ، اور بیت اللحم جہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے وہ جگہ بھی دیکھی ہے۔ حضور پاک نے ماں سوائے احرام کے کبھی ننگے سر نماز نہیں پڑھی، بی بی فاطمہ کو کسی نے شہید نہیں کیا، وہ اپنی بیماری سے فوت ہوئی۔ واللہ اعلم، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، تب علینا انک انت التواب الرحیم، یا حی یا قیوم، یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال والاکرام، یا الہی الہنا الہ کل شیء لا الہ الا انت، اللہم انت رب یسر لکل یسیر، وانت علی کل شیء قدیر، اللہم یسر امورنا وامور اولادنا وبناتنا وشبابنا واخواننا وامور من اوصانا واستوصانا وامور المسلمین برحمتک یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا اکرم الاکرمین، یا اجود الاجودین، اللہم فرج ہم المہمومین، نفس کرب المکروبین، وقت الدین عن المدینین، واشفنا واشف مرضانا ومرض المسلمین، واشفنا واشف مرضانا ومرض المسلمین، اللہم اجعل لنا وللمسلمین من کل ہم فرجا، ومن کل ضیق مخرجا، ومن کل بلاء عافیا، اللہم لا تجعلنا عقبۃ للآکلین، اللهم لا تجعلنا مسقة للمازغين، اللهم لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، يا الله بيمارون کو شفا عطا فرما، يا الله ہماری ظاہری باطنی روحانی جسمانی بیماریاں دور فرما، يا الله بے حیاؤں کو حیا عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، جن کی اولاد ہے ان کو صالح بنا، يا الله جن کے گھروں میں لڑکیاں ہیں ان کو خیر کے رشتے نصیب فرما، یا اللہ بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما، قرض داروں کے قرض عطا فرما، یا اللہ پوری دنیا میں جہاں مساجد مدارس دین کے ادارے ان کی حفاظت فرما، یا اللہ دین کے کام کرنے والوں کی حفاظت فرما، یا اللہ علماء حق کی حفاظت فرما، یا اللہ اس بلد الامین کو قیامت تک ہر فتنے سے محفوظ فرما، یا اللہ مسلمان فلسطین میں ہیں، حلب میں ہیں، شام میں ہیں، کشمیر میں ہیں، ہند میں ہیں،
عرب میں ہیں، عجب میں ہیں، افغان میں ہیں، سب کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت فرما یا اللہ، پاکستان کی حفاظت فرما، یہود اور ہنود اور قادیانیوں کے فتنوں سے محفوظ فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم علیہ۔